لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين، أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا. بسم الله الرحمن الرحيم: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اذان محترم اور اہل بیت علیہ السلام کے چاہنے والوں، سب سے پہلے تو آپ حضرات کی خدمت میں امام زمانہ علیہ السلام کی ولادت باسعادت کے اس عظیم موقع کے اوپر بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں. خداوند عالم سورہ نور کی اس آیت میں ارشاد فرما رہا ہے: اے ایمان والوں، تم میں سے جن لوگوں نے ایمان کو قبول کیا ہے اور اچھے اور صالح کام کیے ہیں، خدا ان سے یہ وعدہ کرتا ہے. کیا وعدہ کرتا ہے؟ کہ ان کو زمین کے اوپر اپنا خلیفہ، اپنا نائب، اپنا جانشین مقرر کرے گا. جس طرح ان لوگوں کو اپنا نائب اور خلیفہ بنایا تھا جو ان سے پہلے گزر چکے ہیں، اور اسی طرح سے وَلَا يُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَى لَهُمْ، اور اسی طرح سے ان کے دین کو بھی محکم بنائے گا کہ جو جس دین کو اس نے ان کے لیے پسند کیا، یعنی اسلام کو ان کے لیے جو پسند کیا ہے، خداوند عالم نے چنا ہے، اس دین کو اس دنیا میں قدرت بالادستی عطا فرمائے گا. اور اس کے بعد پھر فرماتا ہے کہ ان کے خوف کو، ان کے ڈر کو، کہ جو اب تک کے ڈر سے اور خوف سے جو ہے وہ زندگی بسر کرتے چلے آ رہے ہیں، اس کو امن سے بدل دے گا، اور ضرور بدلے گا. وَلَا يُبَدِّلَنَّهُمْ مِن بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا، اور پھر اس کے بعد پھر فرماتا ہے کہ وہ اطمینان سے میری عبادت کریں گے پھر اس کے بعد، اور پھر کسی کو خدا کا شریک قرار نہیں دیں گے. تو اذان محترم اور اہل بیت کے چاہنے والوں، یہ آیت کریمہ بہت سے ہمارے مسائل کو حل کرنے کے لیے کافی ہے، اور یہ ایسا لگتا ہے کہ گویا امام زمانہ علیہ السلام کے لیے ہی اس آیت کو خداوند عالم نے نازل فرمایا تھا. اب جو خداوند عالم جو اس میں فرما رہا ہے، اس کو تھوڑا سا میں آپ کے سامنے کھول کے بیان کرنے کی کوشش کرتا ہوں. خداوند عالم فرماتا ہے سب سے پہلے تو کہ کچھ ایمان والوں اور نیک اعمال والے لوگ، خداوند عالم ان سے یہ وعدہ کرتا ہے کہ وہ ان کو آئندہ زمانے میں خلیفۃ الارض، اس دنیا میں حکومت دے گا، خلیفۃ الارض بنائے گا. دوسری چیز جو ہے خدا یہ فرما رہا ہے، اور یہ خلافت ایسی ہی ہوگی، یعنی اس سے پہلے بھی اس طرح کی خلافت، اس طرح کی حکومت خداوند عالم اس دنیا میں جو ہے وہ لوگوں کو، کچھ معصوم ہستیوں کو دے چکا ہے. تو یہ خلافت ایسی ہی ہوگی جس طرح ان سے پہلے کے معصوم جو نبی گزرے ہیں ان ہستیوں کو دی جا چکی ہے. اور اس کے بعد پھر فرماتا ہے خدا کہ دین اسلام کو پوری پوری قوت حاصل ہوگی، اور پھر اس کے بعد پھر فرماتا ہے کہ اب جو تم خوف اور ہراس کی حالت میں رہ رہے ہو، آج جو ہے مسلمان دیکھ لیں کہ ہر دنیا کے ہر کونے میں جہاں پر بھی چلے جائیں، اس میں کوئی فرق نہیں ہے کہ کسی مسلمان حکومت یا مسلمان معاشرے میں انسان رہ رہا ہے یا غیر مسلمان یا کافر اور مشرک معاشرے میں رہ رہا ہے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. تو خداوند عالم جو ہے وہ، تو یہ خداوند عالم کا جو ہے وعدہ ہے کہ وہ لوگ کے جو ایمان والے ہیں ان کے خوف کو وہ امن میں تبدیل کر دے گا. اور پھر اس کے بعد پھر جو ہے وہ اس وقت یہ لوگ ایسے ہوں گے کہ جو خدا کے سوا کسی اور کی عبادت نہیں کرتے ہوں گے، بلکہ
یوں کہا جاتا ہے کہ ایسا زمانہ ایک آئے گا اس زمین کے اوپر کہ جب اس زمین پر سے شرک اور نفاق اور کفر کا پوری طرح سے خاتمہ کر دیا جائے گا۔ تو اب یہاں پر سوال جو ہے وہ ایک یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس آیت کا مصداق جو ہے وہ ہم کو اب تک کے تاریخ میں نہیں ملا ہے، یعنی یہ آیت جو نازل ہوئی ہے خداوند عالم نے جو یہ آیت بھیجی ہے اس کا کوئی بھی مصداق جو ہے ہم کو نظر نہیں آتا، یعنی ایکچوئل ریئلٹی میں ہم یہ نہیں کہہ سکتے ہیں کہ ایسی کوئی حکومت اب تک کے قائم ہوئی ہے، ایسی کوئی جو ہے حکومت قائم نہیں ہو سکی ہے، کیونکہ اگر آپ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا زمانہ دیکھیں تو پیغمبر اکرم کو بہت ہی کم جو ہے وہ موقع ملا حکومت کرنے کا، اور اس سے پہلے ہی بہت ہی پیغمبر جو ہے وہ بہت ہی جلد اس دنیا سے جو ہے وہ گزر گئے، اور پھر اس کے بعد جو ہے جو زمانہ آیا وہ آپ جانتے ہیں کہ کچھ لوگوں نے پیغمبر کے بعد جو ہے ان کی وفات کے بعد جو ہے وہ اسلامی حکومت کے اوپر قبضہ کر لیا، اور اس کے بعد لوگوں کو واقع حقیقی معنوں میں خدا کی اسلامی حکومت سے محروم کر دیا، اور اس کے بعد پھر جب 25 سال کے بعد ایک عرصے کے بعد جو ہے مولا علی کو کے پاس جب حکومت آئی تو مولا علی علیہ السلام کو بھی حکومت نہیں کرنے دیا گیا اور ان کو بھی جنگوں میں الجھا دیا گیا، وہ بھی جو ہے بیچارے اس طرح سے ان کو پریشان کیا گیا کہ امام کے خطبے اگر نہج البلاغہ میں ہم اٹھا کے دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ کتنا امام کو دلی رنج ہوا ہے اور کتنی تکلیفیں جو ہے وہ برداشت کرنا پڑی ہیں، اور پھر اس کے بعد امام حسن علیہ السلام کے ساتھ کیا ہوا یہ ہم سب جانتے ہیں، اور امام حسین علیہ السلام کے اوپر تو ظلم کی ایک انتہا ہو گئی۔ تو اب تک کے عہد پیغمبر سے لے کے اب تک کہ کوئی ایسی حکومت نظر نہیں آتی ہے کہ جس میں اس آیت کے اندر جو حکومت کی خصوصیتیں بیان کی گئی ہیں وہ سب پائی جاتی ہیں۔ تو عہد رسالت سے آج تک دین اسلام کو کسی زمانے میں بھی ایسا غلبہ نہیں ہوا کہ وہ تمام دنیا کا دین بن گیا ہو اور کسی طرح کا ڈر دنیا میں باقی نہ رہا ہو مسلمانوں کے لیے کہ جو حقیقی اور سچے مسلمان ہیں، اور سوائے خدا کے اور کسی کی عبادت اس زمین پر نہ ہو رہی ہو، ایسا زمانہ نہیں ہے۔ آج کے زمانے میں کفر و شرک اور نفاق کا بول بالا ہے، اور طرف جو ہے وہ کفر جو ہے وہ سرچڑھ کے بول رہا ہے، جو مومن ہیں جو ایمان والے ہیں جو خدا کے اوپر حقیقی ایمان رکھتے ہیں وہ آج ان کو اپنے آپ کو بچا کے گوشہ نشینی اختیار کرنا پڑتی ہے، اور اپنے ایمان کو بھی بچانے کے لیے، بلکہ یوں کہا جائے کہ جو لوگ مسلمان اپنے آپ کو کہتے ہیں جو اپنے آپ کو مومن کہتے ہیں وہ تک کے جو صحیح اور حقیقی مومن ہوتے ہیں ان کا مذاق اڑاتے ہیں، تو پھر آج کا زمانہ تو یقینی طور پر بہت ہی بدترین زمانوں میں سے کہا جا سکتا ہے۔ تو یہ سیرت، تو اب یہ اس آیت کی تفسیر جو ہے یہ اسی وقت ہی ہم کو سمجھ میں آ سکتی ہے، تو یہ زمانہ صرف وہی ہو سکتا ہے، اسی وقت ہو سکتا ہے کہ جب امام آخر الزمان علیہ السلام ظہور فرمائیں، اور جس طرح سے پیغمبر اکرم ارشاد فرماتے ہیں، انہوں نے ارشاد فرمایا ہے کہ جب ان کا ظہور ہوگا تو یملؤ الارض قسطا وعدلا کما ملئت ظلما وجورا، وہ زمین کو عدل اور انصاف سے، جسٹس سے اور فیئرنس سے اسی طرح بھر دیں گے جس طرح کہ وہ ظلم و جور سے بھر چکی ہوگی۔ اس زمانے میں سوائے دین الہی کے کوئی دوسرا دین اس کا بول بالا نہیں ہوگا، اور اہل ایمان سے خوف اور ہراس اور ڈر جو ہے بالکل ختم ہو جائے گا اور دور ہو جائے گا۔ تو یہ جو ہے وہ آیت کریمہ جو سورہ نور کی آیت ہے، اس میں خداوند عالم نے بشارت دی ہے امام مہدی علیہ السلام کی حکومت کی، اور ہم کو اب اس کا بہت سختی سے انتظار ہے۔ آج جو ہے وہ اتنا ظلم بڑھ چکا ہے دنیا میں کہ جس کی کوئی انتہا نہیں ہے، مظلوم اپنی زبان بھی نہیں کھول سکتا ہے۔ ظالم پہلے بھی ظلم کرتے چلے آ رہے ہیں، لیکن ایسا ہوتا تھا کہ مظلوم اپنی زبان سے کچھ کہہ سکتا تھا، کچھ بول سکتا تھا، لیکن آج کا زمانہ ایسا آ گیا ہے کہ ظالم ظلم بھی کرتا ہے اور اس ظلم کو عدل اور انصاف کا نام دیتا ہے۔ عجیب عجیب جو ہے تعجب کی بات ہے کہ آج کا زمانہ وہ آ گیا ہے کہ بے انصافی
ایسا زمانہ آ گیا ہے کہ انسانیت ختم اس درجہ ہو چکی ہے کہ ایک جانور بھی ایک انسان سے بہتر نظر آتا ہے. ایک جانور کبھی کبھی دوسرے جانور کے اوپر رحم کرتا ہوا نظر آتا ہے، لیکن کچھ انسان صورت انسانی صورت میں آدمی جیسے دکھنے والے وحشی جانور دنیا کے سامنے اس طرح سے ظلم کرتے ہیں کہ جس کی کوئی انتہا نہیں ہے، اور اس کا نام دیتے ہیں عدل اور انصاف کا، اس کو آزادی کا نام دیا جاتا ہے، اس کو اچھائی کا نام دیا جاتا ہے، کیونکہ ان کے ہاتھ میں پیسہ ہے، ان کے ہاتھ میں حکومتیں ہیں، ان کے ہاتھ میں دولتیں ہیں، ان کے ہاتھ میں پروپیگنڈا کی میڈیا کی مشینیں ہیں کہ جو سچ کو جھوٹ اور جھوٹ کو سچ بناتی ہیں. تو اس وجہ سے آج کا زمانہ ایسا زمانہ ہے کہ جب حقیقت میں آپ جا کے پوچھیں، میں اپنی بات تو یہی یقیناً کہہ سکتا ہوں کہ جو بھی مومن ہے کم سے کم وہ یہ اپنے دل میں آرزو رکھتا ہے کہ کب یہ ہستی امام مہدی علیہ السلام آخر الزمان، امام آخر الزمان کا ظہور ہو اور یہ پوری دنیا عدل اور انصاف سے بھر جائے اور ظلم کا خاتمہ ہو جائے اور ظالموں کو ان کے ظلم کا بدلہ مل سکے. تو اس وجہ سے میری یہ گزارش یہ ہے اپنے جو سننے والے ہیں ان سے کہ وہ پوری دنیا میں امام کے نام کو جتنا زیادہ ہو سکے پھیلائیں، امام کی جتنی شناسائی معرفت لوگوں تک پہنچا سکتے ہیں پہنچائیں، کیونکہ دین کو بھی توڑ مروڑ دیا گیا ہے. وہ تو خیر شروع سے ہی کیا گیا تھا، لیکن اب لوگوں کے ہاتھ میں اور بڑے بڑے ٹولس آ گئے ہیں، ٹولس آف ڈسٹرکشن، ایسے ایسے ہتھیار ہیں کہ جس کے ذریعے سے سچ اور جھوٹ کو ایک دم ایسے مکس کر کے پیش کیا جاتا ہے کہ واقعاً جس سے انسان کی عقل جو ہے وہ حیرت زدہ ہو جاتی ہے. ممبروں کے اوپر لوگ جا رہے ہیں، الٹی سیدھی اپنی طرف سے حدیثیں بنا رہے ہیں، اپنی طرف سے باتیں بنا رہے ہیں، اور کسی طرح سے اس بات کو ثابت کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ یہ امام، اس کا کوئی وجود ہی نہیں ہے، یہ ایک اساطیری شخصیت ہے، سپرسٹیشس جو ہے وہ چیز ہے یہ، اور کوئی سیویئر نہیں ہے، کوئی نجات دہندہ نہیں ہے. لیکن میں یہ کہوں گا روایات میں دیکھنے سے پہلے کم سے کم اپنے دل میں جھانک کے انسان دیکھ لے، اپنے دل میں جھانک کے اگر دیکھ لے گا تو اس کے دل سے ہی اس کو یہ پتہ چل جائے گا کہ اس کا دل یہ کہتا ہے، اس کی عقل یہ کہتی ہے کہ کوئی ایسا ہو سکتا ہے، ہو اور آئے، اگر نہیں ہے تو وہ آئے اور اس دنیا سے جو ناانصافی ہے، ظلم ہے، اس کا خاتمہ کر دے، اس کو ختم کر دے. تو جب ہماری عقل کہتی ہے، ہمارا دل کہتا ہے، تو پھر اللہ کیا اس بات کو نہیں جانتا ہے؟ اللہ کیا نہیں جانتا تھا؟ تو پھر ہم اس کی احادیث کو اگر ہم دیکھیں، اور اس کے بعد پھر میں نے آپ کے سامنے اس آیت کریمہ کو پیش کیا، آپ نے دیکھا کہ اس آیت کریمہ میں جو خداوند عالم نے چیزیں بیان فرمائی ہیں وہ ممکن ہی نہیں ہے کہ وہ ہو جائیں جب تک کہ کوئی ایسا عادل معصوم امام اس دنیا کے اوپر حکومت نہ کرے. تو بس عزیزان محترم، آج کی اس محفل پر نور میں، ضیا بار میں، میں چاہتا یہ ہوں کہ امام زمانہ علیہ السلام، قائم آل محمد، حضرت امام مہدی آخر الزمان علیہ السلام، اللہم صلی علی محمد و آل محمد کے حالات آپ کے سامنے تھوڑے سے پیش کیے جائیں اور اس محفل پر نور کو اور زیادہ نورانی بنایا جائے. انشاءاللہ یہ اس محفل کا پہلا حصہ ہے، اور انشاءاللہ اس کا دوسرا حصہ بھی آپ کے سامنے کوشش کروں گا پیش کرنے کی. تو سب سے پہلے تو آپ کی ولادت کے بارے میں جو ہے وہ ذکر کرنا ہے مجھے. تو سب سے پہلے یہ ہے کہ ہمارے اس بارہویں امام علیہ السلام کی ولادت باسعادت شہر سامرہ میں 15 شعبان المعظم 255 ہجری 255 ہجری میں بوقت صبح ہوئی. آپ کا اسم گرامی پیغمبر کے نام کے اوپر ہے،
یعنی جو پیغمبر کا نام ہے وہی آپ کا نام بھی ہے. اور آپ کا مشہور لقب جو ہے وہ ہم سب جانتے ہیں, مہدی ہے, آخر الزمان, صاحب الامر, قائم آل محمد, حضرت حجت, صاحب العصر والزمان, امام غائب اور امام منتظر. یہ آپ کے کچھ القاب ہیں. آپ کے والد محترم ہمارے 11 امام میں حسن عسکری علیہ السلام ہیں, اور آپ کی مادر گرامی کا نام ملیکہ نرجس, کہ جن کو سوسن اور ریحانہ وغیرہ بھی کہا جاتا ہے. اور یہ معظمہ, ان کی عظمت کو آپ دیکھیے کہ یہ جو ہیں وہ قیصر روم کی پوتی تھیں, اور ان کو جناب سیدہ علیہ السلام نے اپنے خواب میں آ کے مسلمان بنایا تھا. اور ان کی یعنی امام زمانہ علیہ السلام کی جو نانی ہیں, ان کی والدہ یعنی جناب نرجس خاتون کی والدہ جناب شمعون کے جو وصی جناب عیسیٰ علیہ السلام تھے ان کی اولاد میں سے تھیں. بس ایک واقعے کے ذریعے سے آپ کے سامنے اپنی امام کی ولادت کو پیش کروں گا, اور اس کے بعد جو ہے بات کو ختم کر دوں گا. تو منقول یہ ہے, واقعہ جو ہے وہ یہ ہے کہ جناب حکیمہ کے جو امام علی نقی علیہ السلام, ہمارے 10th امام, 10th امام کی بہن ہیں, وہ فرماتی ہیں کہ ایک دن امام حسن عسکری علیہ السلام یعنی ان کے بھتیجے نے ان کو جو ہے بلایا اور کہا کہ اے پھوپھی اماں, آج کی شب آپ یہیں ہمارے پاس قیام فرمائیں, کیونکہ خداوند عالم اسی شب میں اپنی حجت کو ظاہر کرے گا. میں نے پوچھا کس کے بطن سے, تو فرمایا نرجس خاتون کے بطن سے. میں نے کہا, وہ کہتی ہیں کہ میں نے کہا کہ میں تو کوئی اثر نرجس خاتون میں حمل کا نہیں پاتی. آپ نے مسکرا کر فرمایا ان کا حمل مادر موسیٰ علیہ السلام کا سا ہے جو عام لوگوں پر ظاہر نہیں ہوتا ہے. عام لوگوں پر جناب موسیٰ کی جو والدہ ہیں ان کا حمل عام لوگوں پر ظاہر نہیں ہوا تھا, تو یہ تو فخر موسیٰ ہیں, ان کا حمل جو ہے وہ کیسے ظاہر ہوگا. اور جس طرح سے ان کی ولادت کے بارے میں کسی کو پتا نہیں چلا تھا, اے پھوپھی یہ میرا فرزند بھی نذیر موسیٰ ہے, تو اس وجہ سے ان کی ولادت کا وقت جو ہے وہ کسی کو معلوم نہیں ہو پائے گا. غرض جناب حکیمہ خاتون کہتی ہیں کہ میں رات کو وہیں ٹھہر گئی, اور بعد افطار صوم روزہ کھولنے کے بعد میں سو گئی. صبح سویرے جب میں اٹھی تو میں نے نرجس خاتون, فجر کے وقت سے پہلے کی بات ہو رہی ہے, کہ جناب نرجس خاتون پر ذرا کچھ اضطرابی کیفیت کو دیکھا کہ ان کے تھوڑا سا وہ پریشانی کے آثار جو ہے وہ نمایاں دیکھے ان کے. تو امام علیہ السلام نے فرمایا کہ گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, اس وقت ان پر سورہ قدر, سورہ انا انزلنا کی آپ تلاوت فرمائیں, پڑھیں ان کے اوپر. اور وہ کہتی ہیں کہ جب میں نے اس کو پڑھنا شروع کیا اور ان سے پوچھا کہ اس کا آپ کچھ اثر محسوس کر رہی ہیں, تو کہا, انہوں نے فرمایا کہ جی ہاں. اور تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ امام زمانہ علیہ السلام اس دنیا میں تشریف لائے, اور لانے کے بعد آپ سجدہ خالق میں جھک گئے اور کلمہ شہادت لا الہ الا اللہ کی تلاوت فرمائی, زبان کے اوپر جاری فرمایا, آتے کے ساتھ ہی جو ہے خدا کی وحدانیت کا اقرار کیا. اور اس کے بعد پھر وہ کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ آپ کے داہنے ہاتھ کے اوپر لکھا تھا جاء الحق وزہق الباطل ان الباطل کان زہوقا. یہ سورہ بنی اسرائیل کی جو ہے وہ آیت ہے کہ حق آ گیا اور باطل مٹ گیا, اور باطل تو مٹنے ہی والا تھا. تو میں نے یہ جو ہے وہ دیکھا, وہ فرماتی ہیں. اس کے بعد امام حسن عسکری علیہ السلام نے فرمایا اے پھوپھی اما, میرے اس لخت جگر کو, میرے اس بچے کو میرے پاس لے کے آئیے. میں فرماتی ہیں کہ میں فوراً لے آئی. انہوں نے اپنے سینے پر امام کو لٹایا اور اس کے بعد اپنی زبان ان کی زبان میں دے دی, ان کے منہ میں دے دی, اور پھر اپنا ہاتھ پھیر کر ان کے اوپر فرمایا اے فرزند کچھ بولو. بچے نے خدا کی وحدانیت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت اور اماموں کی تمام ائمہ کی امامت کی گواہی دی. اس کے بعد امام حسن عسکری علیہ السلام نے فرمایا اے پھوپھی اماں, اس بچے کو ماں کے پاس لے جائیے اور پھر آپ ساتویں دن تشریف لائیے گا. وہ فرماتی ہیں کہ میں نے حسب ارشاد مولا, حسب ارشاد میں ساتویں دن جب آئی
تو دیکھا کہ آپ بچے کو گود میں لیے ہوئے ہیں اور اس آیت کی یہ بچہ تلاوت کر رہا ہے. وَنُرِيدُ أَن نَمُنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا فِي الْأَرْضِ وَنَجْعَلَهُمُ الْأَئِمَّةَ وَنَجْعَلَهُمُ الْوَارِثِينَ. یہ بھی یہ سورہ قصص کی آیت ہے. اس میں خداوند عالم یہ فرماتا ہے کہ ہمارا یہ ارادہ ہے, یہ ہمارا ارادہ ہے, ہم یہ ارادہ رکھتے ہیں کہ ہم وہ لوگ کے اس جو زمین کے اوپر مستضعف اور کمزور بنا دیے گئے ہیں ان کو ہم ان کے اوپر ہم منت اور احسان کریں گے اور ان کو اس زمین کا امام, لیڈر اور وارث قرار دیں گے. یعنی یہ بھی آیت جو ہے وہ امام کی طرف, جو ہے امام کی حکومت کی طرف جو ہے وہ اشارہ کر رہی ہے کہ ایک ایسا وقت آنے والا ہے, خدا کا یہ ارادہ ہے کہ ایک ایسا وقت آنے والا ہے کہ جو اس زمین کے اوپر جو لوگ مستضعف اور کمزور بنا دیے گئے ہیں ان کو خداوند عالم بالا دستی عطا کرے گا, بلندی عطا کرے گا اور وہ حکومت جو ہے وہ خدا کی طرف سے اس زمین کے اوپر کریں گے. وہ فرماتے ہیں کہ مجھے یہ سن کر بہت خوشی ہوئی اور اس بعد کئی روز کے بعد پھر میں جب گئی اور میں نے پردے کو اٹھا کر دیکھا تو نرجس خاتون کے پاس ان کے اس بچے کو نہیں پایا. میں بے چین ہو گئی اور اپنے بھتیجے یعنی امام حسن عسکری علیہ السلام سے پوچھا بچہ کہاں ہے. فرمایا پھوپھی اماں آپ جو ہے وہ غم نہ کریں, آپ پریشان نہ ہو, ہم نے اس کو اسی طرح خدا حفیظ و قدیر کے سپرد کر دیا ہے جس طرح جناب مادر اب موسیٰ علیہ السلام نے موسیٰ علیہ السلام کو کر دیا تھا. تو خدا کی حفظ و امان میں جو ہے میں نے اس بچے کو جو ہے وہ دے دیا. اس بعد فرماتی ہیں کہ چند روز کے بعد میں پھر جو ہے اپنے بھتیجے کے پاس یعنی امام حسن عسکری علیہ السلام کے گھر پہ گئی, دیکھا کہ آپ یعنی امام زمان علیہ السلام کے بارے میں فرماتے کہ آپ جو ہے وہ چل پھر رہے ہیں. میں نے مجھے بڑا تعجب ہوا, میں نے یہ کہا کہ یہ تو ابھی ایسا لگتا ہے کہ 2 برس کے ہو گئے ہیں, 2 برس کے معلوم ہوتے ہیں. تو امام علیہ السلام فرماتے ہیں کہ یہ انبیاء اور اوصیاء کے بچوں میں سے ہیں, یعنی یہ وہ بچہ ہے, یہ اسپیشل خاص بچہ ہے کہ جس کی نشو نما عام لوگوں کے جیسے نہیں ہوتی, جس کی گروتھ جو ہے وہ عام بچوں کے جیسے نہیں ہوتی ہے, وہ الگ ہے, اس کی گروتھ جو ہے وہ الگ ہوتی ہے. اور فرماتے ہیں فرمایا کہ جب اس دنیا میں عام بچہ جو ہے وہ 1 سال کا ہوتا ہے, ہمارا یہ بچہ 1 ماہ میں اس عمر تک کے پہنچ جاتا ہے, اس کے برابر ہو جاتا ہے. اور ہمارا بچہ اس کا فرق جو ہے وہ دوسرے بچوں سے یہ ہے یعنی امام کا جو امام بچہ ہے وہ شکم مادر میں کلام کرتا ہے اور قرآن پڑھتا ہے, زمانے شیرخواری میں خدا کی عبادت کرتا ہے, فرشتے اس کی اطاعت کرتے ہیں اور ہر صبح اس پر نازل ہوتے ہیں. اور پھر تھوڑے دنوں کے بعد وہ فرماتی ہیں کہ حضرت بڑے بچے کے جیسے نظر آنے لگے, جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں جو ہے ملتا ہے جو ان جو جوان جو ہے وہ معلوم ہوتے تھے اپنے بچپنے میں. امام مہدی آخر الزلام مہدی آخر الزمان علیہ السلام کو 5 سال اپنے پدر بزرگوار کے سائے عاطفت میں رہنے کا موقع ملا اور جب 8 ربیع الاول 260 ہجری کو امام حسن عسکری علیہ السلام کا انتقال ہوا اور ان کی شہادت واقع ہوئی تو اس کے بعد حضرت صاحب الامر علیہ السلام امام زمانہ مقرر ہوئے اور اس وقت سے آپ کی عمر چل رہی ہے, آپ کی امامت کا زمانہ چل رہا ہے اور اب تک کہ دنیا امام کے اس غیبت کے بعد کے جو امام کی جو غیبت ہوئی تھی اس سے اب تک کے امام کی غیبت کا سلسلہ جاری ہے اور چل رہا ہے اور پوری دنیا ان کے انتظار میں ہے. بس اذان محترم انہی چند الفاظ کے ساتھ میں اس مختصر سی محفل کو یہیں پر تمام کرتا ہوں اور خداوند عالم کی بارگاہ میں آئیے ہم سب ہاتھوں کو بلند کر کے امام علیہ السلام کی اس مولود کی عظمت کا واسطہ دیتے ہوئے دعا کرتے ہیں. پروردگار عالم ہم تیرے خاطی بندے ہیں, ہم تیرے گناہگار بندے ہیں, ہم سے بہت ہی لغزشیں ہوتی رہتی ہیں اور اس دنیا میں بہت گناہ ہر طرف جو ہیں وہ پھیل گئے ہیں, ہر طرف بڑھ گئے ہیں اور تو نے تو یہی کہا ہے کہ وہ تو پنش نہیں کرتا ہے, تو عذاب نازل نہیں کرتا, اگر عذاب نازل کر لے تو پھر دنیا میں کوئی بھی بچے نہ, تو جو ہے صرف
تھوڑا سا اپنی قدرت کا مزہ لوگوں کو چکھاتا ہے اور دکھاتا ہے تھوڑا سا کہ دیکھو میں کتنا صاحب قدر قدرت والا ہوں، لیکن اس کے باوجود بھی میں تمہارے اوپر رحم کرتا ہوں۔ اے پروردگار عالم، یقیناً ہم سے گناہ ہوتے رہتے ہیں، ہم سے لغزشیں ہوتی رہتی ہیں، پالنے والے ہمارے والدین کے گناہان کبیرہ اور صغیرہ کو معاف فرما، ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما، ہم سے ان مختصر سے اعمال کو، ذکر خیر کو قبول فرما، کوئی بھی کمی یا نقص ہو اس میں تو معاف فرما۔ پروردگار عالم اس وقت ہر طرف جو ہے وہ دنیا میں ایک بہت ہی سخت بیماری کا جو ہے وہ زمانہ ہے، وائرس جو ہے وہ پھیل گیا ہے، وبا جو ہے پھیل گئی ہے، لوگ مصیبتوں میں ہیں، تیرے مومن بندے بھی جو ہیں وہ اس دنیا سے جا رہے ہیں۔ پالنے والے ہماری دعا یہی ہے کہ جو بیمار ہوں اب ان کو بیمار کربلا کے صدقے میں شفا کامل اور عاجل عطا فرما، پوری طرح سے شفا عطا فرما، اور جلد سے جلد جو ہے وہ شفا عطا فرما، اور مومنین کے دلوں کو سکون عطا فرما، مومنین کے دلوں کو چین عطا فرما، ظالموں کو اس کے ظلم کو ان کی طرف پلٹا دے، اور جلد سے جلد ہمارے اس زمانے کے امام کے ظہور میں تعجیل فرما، ان کا ظہور جلد سے جلد جو ہے وہ فرما، اور ہمیں ان کے آوان انصار میں شمار فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔